السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ کو ایک جدید ٹیکنالوجی سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں جو ہے ڈرپ ایریگیشن سسٹم. یہ ڈرپ ایریگیشن سسٹم میں نے اپنی چھت پر انسٹال کیا ہے جس کو ٹیرس گارڈننگ بھی کہا جاتا ہے. چھت پر میں نے مٹی کے لیے یہ جگہ بنائی, نیچے پلاسٹک بچھا دی, جو آپ بخوبی دیکھ سکتے ہیں کہ اس پلاسٹک کی وجہ سے پانی چھت کے اندر سرایت نہیں کرے گا اور چھت کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا. چونکہ میں نے طوطے بھی پالے ہوئے ہیں لہٰذا ان کے لیے مجھے لوسن کی ضرورت پڑتی تھی. مارکیٹ سے دستیاب لوسن پر زہریلے اسپرے کی وجہ سے طوطوں کے بیمار ہونے کا سخت خدشہ رہتا ہے, لہٰذا میں نے ان کو چھت پر ہی اگانے کی کوشش کی, جو الحمدللہ بخیر و خوبی کامیابی سے ہمکنار ہوئی. یہ آپ لوسن لگی ہوئی دیکھ سکتے ہیں. دوسری طرف میں بروکلی اور انشاءاللہ آئس پر لیٹس لگاؤں گا, اور تیسرے حصے میں میں نے میتھی لگائی ہوئی ہے. موٹر ڈرپ ایریگیشن سسٹم کیا ہے, ذرا آپ یہ دیکھیے کہ یہ تھوڑا تھوڑا پانی پودوں کو فراہم کرتا رہے گا مستقل, جس سے پودوں کی پانی کی فراہمی پودوں کو پانی کی فراہمی میں کوئی کمی نہیں ہوگی, اور یہ ہلکا ہلکا پانی کی بچت بھی کرے گا, اور دوسرا آسانی اور سہولت بھی ہے کہ بار بار پانی ڈالنے کی زحمت بھی آپ کو نہیں کرنی پڑے گی. اب اس کا ذرا آپ نظارہ دیکھیے کہ یہ کس طرح چلتا ہے. یہ میں پانی کھول رہا ہوں, میں نے پانی بہت ہلکا سا کھولا ہے. اب دیکھیے جگہ جگہ سے جو اس پائپ میں سوراخ ہوئے ہوئے وہاں سے پانی نے نکلنا شروع کر دیا ہے. دیکھیے پودوں کو مستقل پانی کی فراہمی سہولت کے ساتھ آسانی, وقت کی بچت, پانی کی بچت, سہولت ہی سہولت. ڈرپ ایریگیشن سسٹم یہ میرا پہلا تجربہ ہے, دیکھیں کیا نتائج اس کے سامنے آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.